سبحان الله.
Allah, maşallah. Elhamdülillah. اللہ ذو الجلال والاکرام دی مہربانی اللہ دی خاص نصرت اور تائید نال اللہ دی اس گھر دے اندر تہاڈی خدمت دے اندر حاضر ہون دا اللہ نے توفیق عطا فرمایا ہے۔ دعا فرماؤ، ارادہ بھی رکھو، اللہ آپ سارا فیصلہ قبول فرمائے۔ آمین۔ جتنی دیر اصا اتنے وقت اپنا صرف کریں گے، سارا وقت سارے واسطے ذریعہ نجات بن جائے۔ آمین آمین۔ مولانا ابراہیم صاحب جی تقریب پیچھے کریں دیا، اس نے تصدیق اور ملوم مدام میں چھاتی بڑا ہوئے انسان تو جتنی بھی زندگی ملتی ہے تھوڑی جگہ کا لمبی میں چھوٹی اس عرصے کو مہلت سمجھنا چاہیے۔ مہلت ہمیشہ تھوڑے وقفے میں لوگ آتے ہیں فلانے کو مہلت مل گئی، مہلت ہمیشہ تھوڑے وقفے میں، سو سال کی زندگی کو بھی مہلت سمجھو، یہ کوئی لمبا چوڑا وقت نہیں۔ زیادتی اور لمبی زندگی کو آخرت میں، دنیا کے اندر یہ جڑی زندگی ملی ہے یہ اللہ کی طرف مہلت ہے، اس مہلت کو فائدہ اٹھا۔ بندے کو اج تک اس گل کی نہیں سمجھ آئی بھائی میں کون ہوں، میرا پیدا کرنے والا کون، جڑی وجہ تو انسان آسے پاسے بھٹک رہا ہے، وہ شیطان کا حملہ کامیاب ہو رہا ہے، کیونکہ در حقیقت نہ اس کو اپنی سی جان آئی ہے نہ اس کو اپنے خالق کی سی جان۔ اس انسان کا ایک صفاتی نام ہے بندہ۔ انسان کی یاد ہے اکثر محاورے میں گفتگو میں لفظ بندے کا استعمال ہوتا ہے، حالانکہ بندہ یہ نام نہیں، یہ نام تو انسان ہے یا آدمی، آدم کی اولاد، یہ بندہ کوئی نام ہے، لیکن اکثر ساڈے زبان دے محاورے دے استعمال لفظ بندہ استعمال، جبکہ فرق یہ کہ انسان ہو کے پیدا ہو بڑے تو انسان کا کوئی کمال ہی نہیں، وہ تو اللہ نے انسان بنا۔ انسان کا کمال بندے ہو بڑے چ، ہر انسان بندہ نہیں ہوتا، ہاں جڑا انسان بندہ ہوئے وہ باکمال انسان ہوتا ہے۔ بندہ یہ بندگی نہ کرے تو بندہ نہیں ہوتا، جس شرافت نہ ہوئے وہ شریف نہیں ہوتا،
جیدے اندر سخاوت نہ ہوئے وہ سخی نہیں ہوتا، جیدے اندر علم نہ ہوئے وہ عالم نہیں ہوتا، انہیں جیدے جو بندگی نہ ہوئے وہ بندہ ہی نہیں ہوتا۔ اصا ہر انسان کو بدلا دیا، جبکہ بندہ بڑھنے واسطے محنت کرتی ہے، اور خالی بندہ نہ اللہ کا بندہ اب تو ہو بڑے اللہ کا بندہ بنے، اللہ کا پجاری بنے، اللہ کی غلامی کرے، یہو جہا جہاں بندہ ہے وہ باخمال انسان ہوتا ہے، اس نے اپنی انسانیت کو رنگ لا دیتا ہے بندگی میں۔ انسان تو ہزارہ ہونے قیامت والے دن لکھاں ارباں نعملوں بے شمار، مگر انہوں نے وچوں باخمال انسان وہ ہونے جڑے اللہ کے بندے، اللہ کی سن کے من کے زندگی گزار، انسان کی پہچان ہے کہ انسان عاجز تے کمزور ہے، اس کو چھٹتی ہے تو بدگی، تا یہ بھی انسانیت کو کمال ہے، تکبر اور وڈیائی ان بندے نو وڈیائی اور عاجزی سونی لگتی ہے، تے اللہ نو شہنشاہی تے تکبر سونا، اللہ آج بھی کوئی نہیں، تے جڑا صحیح معنی چ بندہ ہے وہ تو تکبر نہیں، یہ تو تکبر ہوئے وڈیائی ہوئے وہ بندہ نہیں ہوتا، وہ کرتا ہوتا جڑا ہر پیر چیٹن کے لتا مرے گا۔ رب کی سیاح جب وڈیائی ہے تو وہ سیاح تشریف کوئی نہیں، کسی بھی صفت میں کوئی شریک قرآن ہے، اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر۔ ساری سفت گڑ کے اللہ کا سبحان اللہ ہے، اما یشرک ان کمال وچ اللہ کا کوئی شریک نہیں، جڑا اپنے آپ تکبر کرے اس نے اللہ کی صفت وچ اپنے آپ کو شریک کرنے کی کوشش کی تھی، اس واسطے اتنا قبر کا چٹن اللہ مشرک نہیں ہوتا جتنا تکبر کرنا اللہ مشرک، کیونکہ وہ اپنے نفس کا پجاری ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، پجاری غیر اللہ کا بھاوے قبر کی پوجا کرے تے بھاوے کہیں جن کی پوجا کرے تے بھاوے اپنے نفس کی کرے، وہ کدی بھی مومن تے موحد ہو سکتا نہیں۔ تو خلاصہ کلام کیڑا ہوا کہ اللہ متکبر، آپ آتے ہو ہر نماز کے پیچھے بھی آتے ہو اللہ اکبر، مطلب اکبر من کل شیء، اکبر من کل دل، اللہ ہر نالو۔ اچھا یہ جڑی وڈیائی ہے، یہ جڑی وڈیائی اللہ بڑا ہے، وڈیائی کہڑی حیثیت نال ہے؟ اللہ قد وچ وڈا ہے، اللہ رقبے رکھ دے حساب نال وڈا ہے، اپنی کوٹھی دے لحاظ نال وڈا ہے، یا کوئی اودے گرادری عمارت وچ وڈا ہے، اللہ کس حیثیت نال وڈا ہے؟ اللہ اپنی ہر صفت دے لحاظ نال وڈا ہے، اپنے ہر کمال وچ وڈا ہے، اللہ ہی سنتا ہے، اللہ ہی سنتا ہے، مگر اللہ جڑا سنتا ہے وہ بڑا ہے، وہ تا سننا بڑا تے با کمال ہے، وہ ہر جا تو ہر ویلے ہر کہیں ہر بولی سن لیتا ہے، مگر بندہ ہی نہیں سنتا،
तो अल्लाह अपनी सिफत समा विच भी वड्डा है, अल्लाह अपनी सिफत बसर विच भी वड्डा है, अल्लाह अपने तसल्लुक दे कब्जे विच भी वड्डा है, अल्लाह अपने तकदीर अमर ते तकदीर कायनात विच भी वड्डा है, अल्लाह हाजर नाजर हर जगह ते होवण दे लिहाज नाल वड्डा है, अल्लाह परदिया विच वेखण ते जाणण दे लिहाज नाल वड्डा है, अल्लाह नवावण ते हसावण दे कमाल विच वड्डा है, अल्लाह बेड़िया नूं धक्के लावण दे लिहाज नाल वड्डा है, अल्लाह तख्त या तख्ता देवण दे लिहाज नाल वड्डा है। दुनिया सारी छोटी है, सारी मिल के गिर लाए इन्हू तले छड़ना है, अल्लाह आता है मेरा फैसला है मैं इन्हू नहीं छड़ना, अल्लाह आप ही बड़ा है, अल्लाह का फैसला जितना कोई झुकता वैसी याद रखो
جتنا کوئی جھکتا ہوئی سی وہ دی نظرہ بیچ اٹھتا ہوئی سی جتنا کوئی گردن اکڑائی ہوئی سی وہ گردن دے سر کے بننا نو بھی جانتا ہے کہ یہ جنیاں گردن نو تروڑ کے سٹن دا وال بھی ہوگا اس کائنات کا کمال ہے تسیں تے زمین دا ہی مطالعہ نہیں کیتا کہ آسمان تیری بڑیاں کائنات موجود ہیں جنہاں کچھ تھوڑا بہت اس کا علم حاصل کیتا ہے آسمانی کائنات دا انہاں تے ایمان مزید پختہ ہو گئے یہ اللہ کون ہے یہ چھوٹا جیا گولا زمین دا اے پانی کے چوتھے حصے کتے اس رکھ لیا پانی کے زمین تھرائیوں کے لیا تھا بلتا شاکر جڑا ناپ کھڑا پڑتا تے تھمے ہم آج اسمان پانی کے زمین چار حصے آئی پوری چوتھے حصے تھے اس نے زمین رکھی یہ چھوٹا جیا بھی علاقہ ہے کوئی لمبی چوڑی نہیں کائنات زمین ہی یہ چھوٹا جیا علاقہ ہے اس تو وڈی وڈی کائنات آسمان وچ موجود ہیں یہ چند یہ سورج یہ سیارے ساری زمین نالوں 900 گنا وڈے جڑے سانو نکے نکے نظر آتے چھوٹے چھوٹے کیوں جائے کئی سورج کہکشاں وچ لکھاں دی تعداد وچ موجود ہیں اور ہر ایک کہکشاں جے وچ تین تین لاکھ سورج موجود ہیں کیوں جے کہ لکھاں کہکشاں سورج اپنے ویلے تو پہلے ابھر آئے یا چھپ جائے پہاڑ کی جگہ سے پہلے سردی آ جائے تو سردی کی جگہ سے پہلے گرمی آ جائے یہ ساری چیزاں نو کنٹرول رکھنے والا یہ تو شاید کوئی نہیں ہے جی چھوٹا جہا یہ سیارہ ہے یہ زمین یہ تو ایڈی پاورفل شاید کوئی نہیں حقیر جی چھوٹی جی دنیا دنیا تک چھوٹا جیا ملک ملک تک چھوٹا جیا صوبہ اس صوبے تک چھوٹا جیا ضلع اس ضلع کی ایک چھوٹی جی تسیل جدوئی اور اس تسیل کی ایک چھوٹی جی کی وسطی اس وسطی کی ایک چھوٹی جی مسجد یہ حضرت صاحب اس بیٹھے ہوئے جڑے اللہ بھی کوئی نہیں جانتے اور جنہوں نے پتہ ہی کوئی نہیں کہ اساں کس کائنات کے خالق دے بڑھائے ہوئے حیثیت ہے انسان پیچھے پیچھے دی کھلوتے ہوئے دی جان چھکل ہوئے تو کر کے سکتا اکڑے مت ہوتا ہے ابھی مات کا ٹائم آ گیا ہے اذان ہوئی پہ کہا مولوی تو ٹھان نہیں دیتا ہی نظر کام کی صرف مسلے توڑنا اس لیے اس نے یہ کرنا کوئی اکسی میرے کپڑے خراب ہیں جی میں ہوں جن کہ اچھا یہ ہوں مردوں کے کپڑے خراب ہونے لگ گئے نہ کہ عورتوں کے ہو گیا یہ آن ہی نہ مردوں کے ہو گئے ہوں کہہ لو کوئی بہانہ کہہ لو کوئی بات تو رب کو رکے تھوڑی دستا رہا سی تے نسدیاں نسدیاں کے تھوڑی بچدا رہا سی آخری ایک دن گرج تے تو آونا ہے تے ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر تے ویلے کہے آن کے رب تو تے اس پٹڑ تے ہاتھ رکھیا مت کائنات تے کسے پاپے تے کسے پیر تے اس جنگ دی روح نو اٹکا نہیں سکے سبحان اللہ ہتے نو لکھا لگ سی کہ مڑ ہتے کہتے آیا کمزور ہاں کہ عاجزاں نوں پریشانیاں بہت ماندیاں کمزوری بذات خود ایک پریشانی کا نام ہے اے جرم ضعیفی کی سزا مر کے مفا جان ضعیفی بذات خود نکل انسان و ضعیف ہاں ضعیفی بذات خود تک بیماری اور پریشانی ای ہو جائے کمزور ہاں نوں پریشانیاں ول پاؤں ٹھک جاندیاں انہوں تکلیفہ کو باہیاں بڑاوان آلے نہیں ہیں بڑاوان کے چھوڑ دیتا ہے وہ کتے بیٹھا ہویا عرش بریم دا مالک اپنے علم تے اپنے قدرت نال کائنات دے ذرے ذرے اپنے لطف و خبر دے سما و بسر نال دے رہے لطف و خبر دے سما و بسر نال باریک بینی نا باریک بینی نا انسان کو آوے دکھ تے آوے تکلیف
کہ وہ جڑا رب العالمین ہے اس نے اس کی کہ مرضی ہوتی ہے کہ یہ اپنی عاجزی میرے سامنے ظاہر کرے, کیونکہ میں نے انہوں عاجز بنایا. سارے انسانوں نے کہ کسی عاجز کے اگے نہ سنا ہے, بلکہ میں شہنشاہ کے سامنے اپنی عاجزی دا اظہار بہت خوش ہو گئی. سر وہ عاجز بندہ وہ سامنے اپنے دکھ سے تکلیف کا حال سنائے تے روے تے آکھے تیرے بغیر کوئی نہیں, وہ خوش ہو گئی. سر ٹھیک بوئے تے آیا ہے, صحیح دروازے تے آیا. اللہ نے دعویٰ کیتا ہے سن والے بدیا, اگر اللہ تیرے نال چمان دے سر بیماری یا تکلیف پریشانی دکھ تیرے نال لا دے, اللہ دعویٰ پیا کرے گا خدا بدل کھولن والا اللہ فرماندا ہے اس بندے دا حال ویکھ لو, خشکی دے اندر وی تے تری دے اندر وی ہر جہاں دے اندر جڑیاں مصیبتاں دے پردے آندے ہیں کھولن والے اساں ہونے ہیں, مگر ادھا حال کچھ ہور ہوندا ہے. بندگی کرن دا
ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਵਜਾ ਰਹੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮੇਰੀ ਕਈ ਬਾ
ਜੱਦ ਹੈ ਤੇ ਕਸ਼ਮੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਖੁਸ਼ਗਵਾਰ ਹਵਾ ਨਾਲ ਸਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਖੁਸ਼ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਚੇਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਦਿੱਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਂ ਬੋਲਵਾ ਸੀ ਨਾ ਹੋਤੀ
اللہ اکبر. اچھا جی ہوں سچ پہ میں کہہ پیا جی لئن انجیتنا لئن انجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. يدل لفظ فلما اللہ دا میرے مومن بندے تے جڑا دکھ ہوندا میں دروندا نہیں
میں کش کرے گا کیا فرمایا اللہ اکبر فلا یملکونا کشف الضر عنکم ولا تحویلا جنا جنا سد مر رہے مار سد مار جتنے سد مارنے نہیں میں دعوا پیا کرنا فلا یملکونا گارنٹی کوئی نہیں کمال کوئی نہیں بیماری ہٹا کے لا دے بیماری حال کے ہٹا کے شوگر بنا دے شوگر ہٹا کے بلڈ پریشر بنا دے اللہ چھوٹے خوشکی سوال خوشکی سمندر دکھا تکلیف کون بچا کسی جواب نہیں کیتا اللہ قرآن نے خود فرمایا قُلِ اللَّهُ يُنَجِّيكُم مِّنْهَا وَمِن كُلِّ كَرْبٍ ہر کرب تے ہر دکھ درد بلا ہٹا دیندا ہے مگر تہاڈا حال کیویں اے او بندیو تکلیف آئی بڑا عرصہ آئی کتنے سال ہر سال گزر گئے اپنے علاقے دے متمول سردار اللہ کا نبی دی آئی تے مالدار بھی چنگے حضرت ایوب علیہ السلام ڈنگر بیماری پیدا ہو گیا سمجھ گئے نہ آئے یہ ہوں تو لمبی سکیت آئی ہے نا کوئی پتہ نہیں کہ بیماری آئی ادھر لگی تو ساری لگی ہوتی گئی مر گئی دل نٹو لے الحمد للہ ایڈا دنیا مر گئی الحمد للہ چلو اتوں تک خیر پوتر ماری ماری بیمار ہونے لگ گئے تو بہت روپئے لگ گئے ون بھی الحمد للہ اتوں تھوڑی بھی نہیں ہے جانا جا شیطان پہ جاتا نہیں جی نہیں جی نہیں اور مزید ازمائش اللہ نے باز دی خود ایوب علیہ السلام آپ بیمار ہو گئے بیمار شدید
اتنی کمزوری وجود چاہیے، اگرچہ کوئی زخم نہیں پیدا ہوا لیکن کمزوری اتنی پیدا ہوئی پر اٹھی کے چل پھیر ہی نہ سکے، نہ چل پھیر ہی نہیں سکتا، اس وقت یہی اپنی بھائی میں بڑی کہڑا کاروبار یا کہڑا کام کرنا چل پائی تھے۔ ایک بی بی یعنی انہوں کی زوجہ بی بی رحمت اسے اعتماد اللہ نے رحمت دی تھی، وہ چلو دی خدمت کی تھی رکھ نیک بیویاں دکھ پریشانی خاندان یا خدمت رہے رہیت کے نہیں کرتے، اور کوئی نہیں بولے تھا ہاتھ میں چل کے آتا کون کون جو خدمت آج بات جو پندرہ صدی کون خدمت کرے نیک بیویاں کہ یہ ہوتے ہیں موقع تے تو نہ دے امتحان ہوتا بیوی نہیں کی دائی چھوڑ کے آسے پاسے ہل رہی جمعی آخر پوتر تو وہ دے بھی آر جیڑے فوت ہو دکھی تو وہ بھی آئی کہ ایش و آرام نال رہن والی خاتون انہوں اپنے ہاتھ نال محنت کرنی پڑے ہو جتنا اتنی مشکل پیش آئی۔ ایک واری بیٹھے نہ دور ٹیلے تے قضاء حاجت واسطے سارے ہو کے اٹھے درد کو زیادہ ہوا بنی تو بھی بھائی درد زیادہ ہوا سارے ہو کے سائڈ سے ہو کے تکلیف نال بھی کھلے زندگی چ پہلی میری اللہ نے سڑ ماریا اپنی اس بیماری کی بات نہیں تو سب نال چپ کر گیا وہی تو اللہ کو سڑے دیا اللہ کی ذکر اللہ کی یاد اللہ کی سورت کو انی مسنی الضر و ایوب اذ نادا Oh!
میرا حال ہے کہ میں کمزور ہو گیا، تیرا حال ہے ارحم الراحمین، تیرے نالو وڈا مہربان، کائنات دے اندر کوئی نہیں اللہ اللہ نے مہینہ دل کر کے فرمایا ہے، اے میرا بندہ ہوں تیرے دکھوں دے بغیر ہوں دکھوں دے بادل ہٹ گئے چھٹ گئے تے بک گئے، اور کولو میرے جلے کا اور کولو میرے جلے کا اور کولو میرے جلے مارنا اللہ سبحان اللہ دا سونے چوکر تو پنجے نال مری دی چھٹا تو کہیں تو سامنے کر کے مریندا جو زور نال لگے، پر صرف ادھے پیر دی مان، صرف ایڑی مان، اللہ اکبر۔ ویسے بھی ایڑی ساڈے ویلے شاید ہوں بھی ہوتا ہو، گبرو سر بجے کپڑے پا کے تو نکلتا ہی نا اپنے گھر بگو چھو ہی رکھتے ہیں، بھائی یہ ایڑی ماں تو بننی ہے، پتہ نہیں تھوڑے جی رواج آئے گی نہیں، تھوڑی جو میں بنی ہوئی میں تو دو بنی ہوئی یہ جو گبرو مارے نا ایڑی سارا پیر نا ایڑی کی سات تو چار چوتے ہوئے سوئی کے چار تک ہوں سر بنے دے فرمایا بنے گا میں سارا نظام میں اسباب نال جگڑے سبب تو اٹھائی بنا ایڑی تو مار اگر اے نہیں ویکھنا جو ہولوں لگی ہے جے ماری لگی ہے اگلے کام ساڈے آ سبحان اللہ اور کول تیرے جلے کان آغا مشروب بن گیا ہے، ادھے وچوں نہ لاؤ تے تے وچوں پانی پی لاؤ، اتوں دیاں تکلیفاں کمزوریاں وی دور ہو گئی سن تے اندر دے غم تے صدمے وی پیون نال دور ہو گئی سبحان اللہ بے شک، جڑے ویلے آپ نے پہلے پیتر تے ول جڑا کپڑا مچھائی بکھا ہویا لگدا اس سمے دندے وڑ گئے، جڑی کوئی بیماری دی نشانی رہی نہ علامت رہی نہ کوئی کمزوری باقی رہ گئی، صرف آئیے چھڑے دے کھڑے ہیں چمکتا ہویا چہرہ تندرست وانا وجود نال اللہ نے کوئے اس چشمے دے بار بار آسمان تو سونے دیا ٹکڑیاں دی بارش وسا دی چادر چلوی تالی نپڑے دے کھلیاں
ਜਿਹੜੀ 10 ਰੁਪਈਏ ਆਈ ਉਹ ਜਲਦੀ ਚ ਚਾਹ ਕੇ ਵਿਛਾਈ ਤੇ ਮੇਲ ਮੇਲ ਤੋਂ ਤਾਂ ਡੇਢ ਲੱਗਦਾ ਵੱਜਦਾ ਮੇਲ ਮੇਲ ਕੇ ਚਾਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਉੱਤੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਇਹ ਮੇਰਾ ਅਯੂਬ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਾਲ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਗਨੀ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤਾਂ ਕਦੀ ਮਹਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਲੈ ਜਾਈਏ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੇ ਇਹ ਸੋਨਾ ਹੈ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਇਹ ਤੂੰ ਮੇਲ ਮੇਲ ਕੇ ਚਾਦਰ ਤੇਰਾ ਅਯੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਹਿਨਨ ਹਮ ਬਰਕਤੇਗਾ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀਆਂ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੀ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਮਾਈ ਹੋਵੇ ਆ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਹੋਵੇ ਆ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਇਹ ਆਈ ਹੈ ਤੇਰੀ ਖਾਸ ਬਰਕਤ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕਸਮ ਵਾਲੀ ਕਮਾਈ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਹੋਰ ਕਸਮੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਮਖਲੂਕ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਇਹ ਤਾਂ ਖਾਲਕ ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੂੰ ਇਤਨੀ ਉਚਾਈ ਤੋਂ ਸੱਟੀ ਹੈ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਲਫ ਦੇ ਬੜੇ ਦਖਲ ਹੈ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਬੜੇ ਦਖਲ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਯੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਅਯੂਬ ਆਈ ਮੇਰਾ ਖਾਮਨ ਅਯੂਬ ਅਯੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆਨਾ ਅਯੂਬ ਮੈਂ ਅਯੂਬ ਆ ਜ਼ਰਾ ਮੈਨੂੰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਜਿਹੜੀ ਬਾ ਸ਼ਰਮ ਆਈ ਹੋਈ ਉਹ ਗੌਰ ਨਾਲ ਤਾਂ ਅੱਜ ਨਬੀ ਨੂੰ ਵੇਖੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਉਸਦੀ ਆਮ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨੀਆਂ ਛੋਕਲੇ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਤੁਸ ਗੁੰਡ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਗੌਰ ਖਲੋਤਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖੇ ਹਟਾ ਮੈਨੂੰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਅੱਜ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਿਜਾਣ ਸਕੀ ਜਿਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਆਨਾ ਅਯੂਬ ਤੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਿੱਧੀ ਵੇਖ ਕੇ ਸਹੀ ਕਿਤੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਸਮਾਣੀਆਂ ਕੋਲ ਕਿਹੜੇ ਨਕਸ਼ੇ ਗਾਰ ਵਾਲੇ ਤੇ ਬੋਲੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਉਹ ਅੱਛਾ ਇਹ ਇਹ ਮਸਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਇਹ ਤੂੰ ਸਭ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਚਸ਼ਮੇ ਕਿਉਂ ਆ ਗਿਆ ਪਾਣੀ ਦੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰੱਬ ਤਾਂ ਆਵੇਂ ਨਾ ਹੈਰਾਨ ਨਹੀਂ ਉਮੀਦਾਂ ਬਦ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਦੀ ਤੂੰ ਹੈਰਾਨ ਨਾ ਤੂੰ ਵੀ ਥਾਂ ਜੋ ਸੁਣ ਕਰ ਤੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵਕਤ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲਦਾ ਹੈ ਇਹ ਅੱਲਾ ਜਿਸ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਤੋਏ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਵਕਤ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਦੁਆ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਠੀਕ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਫਸਤਜਬਨਾ ਲਹੂ ਅੱਲਾ ਤਾ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇਹ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਵਾ ਕਸ਼ਫਨਾ ਮਾ ਬਹੀ ਮਿਨ ਜ਼ੁਰਨ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਨਰਮੀ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਸਹੂਲਤ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਛੜੇ ਨਾ ਮਣ ਨਾਲ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਪੋਲਾ ਜਿਹਾ ਕਰਕੇ ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਕਸ਼ਫਨਾ ਦੀ
دیکھو اللہ نے زور ہٹائی کہ نہیں, دکھ ہٹایا, خشکیاں دے دکھ کی ہٹاون والا کون؟ آؤ تریاں دے دکھ کی ہٹاون والا امن یہدیکم فی ظلمات البر والبحر ویرسل الرياح سمجھ کے اکل تو کچھ ہوئے نا, یہ ماضی تے
بے تاخیر کی جاتی ہوئی ہوتی ہے خدا دے بجو فن تا کم فوراً نکل لیا کس پوچھو کسی عالم کو فن تا کم فوراً نکل لیا التقام التقام یلتقم لکما بنا کے نکل جانا التقام فن تا کم فوراً نکل لیا اس کو ہوت ایک بڑی مچھلی یہ نہیں کوئی ہو سکتا ہے نکل بنیا لکھی بولے یہ تماشا ہے یہ کتاب شرف ہے تو لکھی ہوئی ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا کتنے اللہ مالی کا لفظ پھر تاخیر نال پہ آتا ہے فالتا تھا فوراً نکل لیا اس کو بنا ہوں جلے اندر آئے اندر وقت بندے رو پتا تلا کوئی طرح کا کتنے آ گیا یہ تو بچی ہے پھر بڑے تھے یہ پیش آیا تھی یہ پوری پوری یہ سمندر ہے نہیں یہ تو میں بچی تھے پھر جا رہے ہیں اللہ پانی دانیرا ہوئے میں خشکی دے جنگل دانیرا کون راہ بھی پھینکتا ہے قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر کون بچیندا ہے کون راہ دکھیندا ہے جڑے دل اندر ہے مچھی دے پیٹ دا ڈھیرا ول دریا دے پانی دا نہرا ول رات آ گئی تے او دا نہرا ول سمندر دیاں غاراں تے کھاڑیاں دا نہرا لا سبیہ لا قدیرہ لا تفارہ لا شکرہ
ਤੂੰ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਤੂੰ ਪਾਕ ਗਲਤੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਪਾਕ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਪਾਕ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਪਾਕ ਐਦਾਂ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਪਾਕ ਝੂਠ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਪਾਕ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਇੰਨੀ ਕੋਲ ਤੋਂ ਮਿਨਲ ਆਲਮੀ ਮੈਂ ਕੌਣ ਤੇ ਉਹ ਰੱਬ ਕੌਣ ਹੈ।